ਜਿਬਰਾਇਲ ਲਾਏ ਝੰਡੇ
اللہ کے قرآن وچوں ملدا ہے مصطفیٰ دے فرمان وچوں ملدا ہے
اسیں ہیں اہل قرآن بولو اسیں ہیں اہل قرآن اسیں اہل قرآن اسیں سجدے پاسے والے اہل قرآن اسیں مصطفیٰ دی حدیث نو منن والے اللہ کا قرآن
میرا عشق آخر میرا بدل آخر
70 ਸਾਲ ਦਾ 8 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਜਿਬਰੀਲ ਫਿਰ ਉਮਰ ਦਾ ਹੀ ਦੱਸਦੇ ਤੇਰੀ ਉਮਰ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਅਗਰ ਸੁਣਿਆ ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ 72,000 ਮਰਤਬਾ ਵੇਖਿਆ ਦੱਸੋ
تشریف باندھتے کرو. امام احمد بن حنبل نے مسئلے کا جواب دیتا اور کوئی چودھویں صدی کا ملا ہوں گا فتویٰ ہی چھوڑ دیتا. امام احمد بن حنبل رحمت اللہ تعالی آپ نے فرمایا میرے شاگرد لیلۃ القدر کی رات ایک پاس ہے جس رات نبی کا نبی آیا کائنات کا نبی آیا شجر و حجر کا نبی پرندیاں کا نبی چرندیاں کا نبی انسان کا نبی حیوان کا نبی فرشتیاں کا نبی مقدی بدل مکاوا خدا کا نبی جس وقت دنیا سے تشریف لے کے آئے. امام احمد بن حنبل امام الانبیاء سے قرآن کی آتا ہے جارے کہنا آتا میں
ਕੁਰਾਨ ਨਹੀਂ ਪੜਿਆ ਸਾਡੇ ਉਸਤਾਦ ਨੇ ਕੱਲਾ ਤੇ ਖੜੋ ਕੇ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹ ਦਿੱਤੇ
ہیں. خلہ کے گھر آتے ہیں جس وقت قبیلہ نے فرمایا جو قبیلہ ساری معلومات کٹھی ہو گئی ہیں ساری معلومات جمع ہو گئی ہیں رب کائنات نے فرمایا تم نے صلاۃ کو فرمایا ادا کرو سبحان اللہ کرو میرے دل میرے حبیب کا لابی انہیں پوری کائنات سنا چاہیے
Yeah,
سبحان اللہ یہ مشرق میں مغرب دے جانور شمال
دی ہے برکت والے نا نبی نے میلاد دے مابو نے آواں تے دوستاں نے نبی دے تاں مچھلی آ نا سبحان اللہ بس Come on.